اسلام کو نابود کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ حسین ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام
شریعت کو اس دور میں یاد کیا اور بچایا جس دور میں شریعت کے قوانین کو پیر تلے روندا جا رہا تھا اور لوگوں کے فکر کو لوگوں کے پر مسلط کیا جا رہا تھا. تو جس دور میں حسین نے خدا کے ذکر کو بلند کرنے کے لیے اتنی عظیم قربانی پیش کر دی، اسی سلسلے میں خداوند متعال نے عزاداروں کے ذریعے سے، عزاداروں کے تبسم سے، عزاداری سید الشہداء کے تبسم سے حسین ابن علی علیہ السلام و السلام کے ذکر کو بلند کیا ہوا ہے. انشاءاللہ یہ بلند ہوتا رہے گا. اور فرمایا میں تمہارے حسین کے خاطر، تمہارے حسین
کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، یہ تمہارا بھول ہے۔ خداوند متعال کی مشیت، اگر خداوند متعال کی مشیت اور طاقت اور قوت اگر چاہے تو موسیٰ کو اپنے دشمن کے گھر کے اندر پال کر دکھا سکتا ہے۔ عزیزان گرامی، کتنی کوششیں، کتنی کوششیں کی گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں آنے سے روکنے کے لیے۔ بہت سارے بچوں کو قتل کر دیے گئے، بہت ساری خواتین جو حامل تھیں ان کے حامل کو سخت کر دیے گئے، لیکن خداوند متعال نے چاہا تو موسیٰ آ کر رہا اور خود فرعون کے گھر کے اندر پلا اور خود فرعون کو غرق کر کے دیا۔ لہذا فرعون نہیں بچ سکا تو اے حکمرانوں، فرعون کی پیروی نہ کرو، رسول کی پیروی کرو۔ رسول یہ کہہ رہا ہے کہ حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ جو حسین کے ذکر کی مخالفت کر رہا ہے، در حقیقت وہ رسول کی مخالفت کر رہا ہے۔ آج کا عدلیہ اگر چاہے تو جس کے اوپر چاہے وہ غلط یعنی الزامات لگا کر ان کے اوپر پھانسی یا مختلف طریقے کے قوانین اس کے اوپر لاگو کرتے ہیں۔ آج حسین کے ذکر کے خلاف نوٹیفیکیشن جاری ہوتی ہے اور کسی کو ٹس سے مس نہیں ہے۔ عزیزہ نے کیا بھی، جیسے کہ کل کے مجلس میں عرض ہوا، مولانا خود فرما رہا ہے الناس و عبید الدنیا، لوگ دنیا کے بندے ہیں، خدا کے بندے نہیں ہیں۔ رسول کا نام، خدا کا نام اس وقت تک لیتے ہیں جب تک اسے فائدہ موجود ہو۔ اسے فائدہ جب تک مل رہا ہے اس وقت تک لیتا ہے۔ الناس و عبید الدنیا، لوگ دنیا کے بندے ہیں۔ والدین لعب علی السنتہم، اور دین قرآن سنت ان کی زبان کے اوپر ہے، زبان کا چٹکارا ہے، چکھنے کے لیے وہ استعمال کرتے ہیں دین کو۔ یحوسونہم حیث ما دارت معائشہم، دین پر اس وقت تک چلتے ہیں جب تک ان کی معیشت دین کے اوپر منحصر ہو، جب تک ان کو فائدہ مل رہا ہو، جب تک کم از کم انہیں نقصان نہ ہو رہا ہو، اس وقت تک دین پر چلتا ہے۔ فَإِذَا مُحِسُوا بِالْبَلَاءِ قَلَّتْ دَيَّانُ، جب آزمائش کا وقت آتا ہے، جب امتحان کا وقت آتا ہے، جب خداوند متعال کے دین کے اوپر کوئی آ جاتا ہے، جب شریعت کے اوپر کوئی آ جاتا ہے، تو صرف بہتر افراد رہ جاتے ہیں۔